अस्सलाम वालेकुम। फेक न्यूज़ बस्टर विद फ़खर दुरानी में खुश आमदीद। आज पाकिस्तान भर के मीडिया ने जो सुर्खियाँ लगाई उसके मुताबिक वजारत दिफा, वजारत ख़जाना और जुडिशरी की तरफ से इलेक्शन कमीशन को इंतखाबात कराने में जो मुआवनत पेश करना है उससे मुआज़रत कर ली है। तो आज के इस एपिसोड में हम ये इसके ऊपर फैक्ट चेकिंग करेंगे कि क्या ये इदारे इलेक्शन कमीशन को इस तरह असिस्ट करने से मुआज़रत कर सकते हैं, इनकार कर सकते हैं। उसके साथ साथ आज के प्रोग्राम में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि सदर आरिफ अलवी के पास कॉन्स्टिट्यूशनली क्या राइट्स हैं अभी और क्या उनके पास इख्तियारात हैं इलेक्शन कराने के हवाले से मुल्क में। और उसके साथ साथ हम ये भी डिस्कस करेंगे कि इमरान खान के पास इस वक्त क्या आइनी ऑप्शंस मौजूद हैं कि ये मौजूदा हुकूमत को इलेक्शन कराने पर मजबूर कर सकें या उनको कन्विंस कर सकें। नाजरीन, अपने 15 साल सहाफ़ती करियर में जो एक चीज़ मैंने तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ में कॉमन देखी है वो ये है कि ये तमाम सियासी जमातें, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, मुस्लिम लीग नवाज़ हो या PTI हो, ये तमाम सियासी जमातें डंडे के आगे सीधी हैं। और इसकी एक जो वाज़े और सबसे रीसेंट मिसाल है वो जनरल बाजवा की 2020 में एक्सटेंशन के ऊपर रेजोल्यूशन है। खा PTI और मुस्लिम लीग नवाज एक दूसरे की शक्ल देखना गवारा नहीं करते, लेकिन जब इस तरह की पावरफुल किसी के लिए कोई लेजिस्लेशन करनी हो या कोई भी इस तरह का कौमी सतह पे फैसला करना हो तो ये तमाम सियासी जमातें अपना इख्तलाफात भूल कर एक साथ बैठ के कोई भी कानून साजी करनी हो तो ये कर लेते हैं। लेकिन जहाँ पे अवाम के मफादात का या अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई कानून साजी करनी हो या फैसला साजी करनी हो तो इनके इख्तलाफात ख़त्म होने को नहीं आते। जनरल बाजवा को जब एक्सटेंशन देनी थी तो सब महमूद व अयाज एक ही सफ़ में खड़े थे, लेकिन जहां इनके पॉलिटिकल और सियासी तनाज़ात सामने आ जाते हैं तो ये एक दूसरे की शक्ल देखना गवारा नहीं करते और इनकी ईगो आड़े आ जाती है। यही इनकी ईगो है जिससे कौम पिस रही है और अभी तक ये तय नहीं कर पा रहे कि इलेक्शंस कब कराने हैं। और ना जो अभी मौजूदा हुकूमत है वो इस PTI के साथ मिलकर बैठने के लिए तैयार है और ना इमरान खान साहब अपनी ईगो को पुष्ट डालते हुए हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करें, इंगेज की पॉलिसी अपनाते हुए कंसेंसस डेवलप करें इलेक्शंस के हवाले से कि कब इलेक्शंस कराने हैं पाकिस्तान में। बढ़ते हैं आज के फैक्ट चेक की तरफ। जो आज मीडिया ने रिपोर्ट किया है कि ये तीन इदारे वजारत दिफा, वजारत ख़जाना और जुडिशरी की तरफ से इलेक्शन कमीशन को इलेक्शन के इनकाद में जो मुआवनत फराम करना है उससे मुआज़रत कर ली है। क्या आइनी तौर पे ये इस तरह का कोई इकदाम ले सकते हैं या इस तरह का कोई फ़ैसला कर सकते हैं? तो इसका जवाब है नहीं। आइन के आर्टिकल 220 के तहत ये तमाम जो एग्जीक्यूटिव जो अथॉरिटीज़ हैं ये पाबंद हैं। आइन में शेल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है। ये इस आर्टिकल के तहत पाबंद है इलेक्शन कमीशन को असिस्ट कराने में। इलेक्शन कमीशन कोई भी अपनी जो ड्यूटीज़ जो सर अंजाम देता है उसको असिस्ट करने में ये तमाम इदारे पाबंद हैं। इस मुआज़रत के पीछे जो दो अवामिल कार फरमा हैं, एक है सिक्योरिटी की जो सूरत हाल है पाकिस्तान की वो, और जो दूसरी है वो इक़्तिसादी सूरत हाल है। तो सबसे पहले हम ये चेक करते हैं कि जो सिक्योरिटी सूरत हाल है पाकिस्तान की क्या वो इतनी ख़राब है कि पाकिस्तान में इलेक्शंस नहीं कराए जा सकते। तो हम इसका जो मुवाजना करेंगे वो 2018 में जो इलेक्शंस हुए थे उनके साथ, और उसके साथ साथ जो 2013 और 2008 में इलेक्शंस कराए गए थे उस टाइम जो सिक्योरिटी की जो सूरत हाल थी वो क्या थी। और उसके साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि जो बैनुल अक़वामी और इंटरनेशनल ऑब्जर्वेशन मिशंस पाकिस्तान में इलेक्शंस कवर करने आते हैं या उनको चेक करने आते हैं उनकी अपनी रिपोर्ट्स में जो सिक्योरिटी की सूरत हाल थी वो क्या थी जो पिछले 3 जनरल इलेक्शंस हुए उसमें, और फिर मुवाजना करेंगे कि जो मौजूदा सूरत हाल है पाकिस्तान की उसके साथ। नाज़रीन, जो यूरोपियन यूनियन की तरफ से इलेक्शन ऑब्जर्वर कमीशन भेजा गया था पाकिस्तान में 2008 की उनकी जो फाइनल रिपोर्ट है उसके मुताबिक 11 दिसंबर 2007 से लेकर 4 मार्च 2008 तक पाकिस्तान में 100 से ज़ायद दहशतगर्दी के वाक़यात हुए, जिसमें 615 से ज़ायद पाकिस्तानी इस दहशतगर्दी का शिकार बने। उनमें जो सबसे अहम और काबिल ज़िक्र वाक़या था वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत का था। वो पाकिस्तान में दहशतगर्दी का उस टाइम अरूज था और उसके बावजूद भी पाकिस्तान में इलेक्शन का इनेकाद किया गया था।
اسی طرح اسی یورپین یونین کی الیکشن آبزرور کمیشن کی رپورٹ کے مطابق 2013 کے الیکشن سے پہلے پاکستان میں 130 سے زائد دہشت گردی کے واقعات ہوئے، جس میں 150 سے زائد پاکستانی جاں بحق ہوئے، لیکن اس کے باوجود بھی پاکستان میں الیکشنز کرائے گئے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 2008 اور 2013 کے انتخابات میں کچھ پولیٹیکل پارٹیز کو تو باقاعدہ طور پہ الیکشن کی کیمپین چلانے تک کی اجازت نہیں تھی، کیونکہ ان کے سب سے زیادہ جو ان کے رہنما دہشت گردی کا شکار ہو رہے تھے، جن میں سر فہرست عوامی نیشنل پارٹی اور اس کے ساتھ ساتھ متحدہ قومی موومنٹ اور پیپلز پارٹی، ان تین پولیٹیکل پارٹیز کو باقاعدہ طور پہ ٹارگٹ کیا گیا تھا۔ جبکہ 2018 کی جو یورپین یونین کی الیکشن آبزرویشن جو کمیشن کی رپورٹ ہے، اس کے مطابق پہلے 6 ماہ میں 2018 کے 40 سے زائد واقعات ہوئے دہشت گردی کے، لیکن اس کے باوجود بھی الیکشنز کا انعقاد اپنے ٹائم پر ہوا۔ آپ کے ذہنوں میں یہ سوال تو ضرور آ رہا ہوگا کہ جب آئین کے میں یہ کانسٹیٹیوشنل پروویژن موجود ہے کہ جو جتنے بھی ادارے ہیں وہ الیکشن کمیشن کو الیکشن کے انعقاد میں اسسٹ کرنے کے مجاز ہیں، تو اس کے باوجود حکومت یہ الیکشنز کرانے میں تاخیر کیوں کر رہی ہے؟ حکومت کے پاس جو آئینی پروٹیکشن موجود ہے وہ ہے آئین کا آرٹیکل 254۔ اس آرٹیکل کے مطابق اگر کوئی بھی کام جو کہ مقررہ مدت پر کرنا آئین کے مطابق لازمی ہو اور وہ مقررہ مدت پر نہیں کیا جاتا، تو وہ صرف اس وجہ سے کہ وہ اپنے ٹائم پر نہیں کیا گیا تو وہ انویلڈ ہوگا۔ سیکیورٹی اور جو کانسٹیٹیوشنل جو ابھی تک کے نکات ہیں ان کو اگر ایک سائڈ پہ رکھتے ہوئے ہم بات کریں اقتصادی امور کی طرف کہ کیا الیکشنز کے حوالے سے یہ جو ہمارے موجودہ اقتصادی حالات ہیں وہ اجازت دیتے ہیں کہ پاکستان میں فی الفور الیکشنز کیے جائیں، تو اس کے اوپر ہم جائزہ لیتے ہیں۔ 2018 میں پاکستان کے جو الیکشنز ہوئے تھے اس وقت پاکستان کے ٹوٹل رجسٹرڈ ووٹرز تھے 107 ملین، جو کہ اب بڑھ کے 2022 میں 122 ملین پاکستان میں رجسٹرڈ ووٹر کی تعداد موجود ہے الیکشن کمیشن کے لیٹسٹ ڈیٹا کے مطابق۔ اب جو 2018 میں الیکشنز ہوئے تھے ان 107 ملین ووٹرز کے لیے ٹوٹل 85,000 سے زائد پولنگ اسٹیشنز قائم کیے گئے تھے، جبکہ اب 15 ملین ووٹرز کا اضافہ ہوا ہے پاکستان میں، تو نہ چاہتے ہوئے بھی ان 85,000 سے بڑھا کر پولنگ اسٹیشن کی جو تعداد ہے وہ 1 لاکھ سے اوپر کرنی پڑے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ جائزہ لیں کہ 2018 کے الیکشنز میں جو سیکیورٹی اہلکار تعینات کیے گئے تھے ان 85,000 سے زائد پولنگ اسٹیشنز پر، وہ 3,70,000 سے زائد سیکیورٹی اہلکار تعینات کیے گئے تھے۔ اب اگر 2023 کے الیکشنز میں ان 122 ملین ووٹرز کے لیے 1 لاکھ سے زائد پولنگ اسٹیشن پر 3 سیکیورٹی اہلکار بھی تعینات کریں تو 3 لاکھ سے زائد سیکیورٹی اہلکار ضرورت پڑیں گے الیکشن کمیشن کو ان الیکشن کو صاف اور شفاف طور پہ انعقاد کرانے کے لیے۔ الیکشن کے انعقاد میں جو ایک اور جواز پیش کیا جاتا ہے وہ ہے اپریل میں ہونے والی مردم شماری، اور اس کے بعد جو پاکستان بھر میں حلقہ بندیاں بنائی جائیں گی اس کی بھی ایک جواز پیش کیا جاتا ہے۔ تو اس کا بھی جب میں نے پہلے بتایا کہ سیاستدان جب اگر یہ فیصلہ کر لیں کہ انہوں نے کوئی بھی نیگوشیٹ کر کے کوئی بھی مذاکرات کر کے کسی مسئلے کا حل نکالنا ہے تو وہ نکال ہی لیتے ہیں۔ 2018 میں 25ویں ترمیم کر کے انہوں نے کانسٹیٹیوشن میں ایک امینڈمنٹ کی تھی آرٹیکل 51 میں، جس کے تحت یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ جو 2018 کے الیکشنز ہیں وہ تب کرائے جائیں گے، وہ 2018 کے جو الیکشنز ہیں وہ پروویژنل جو سینسس کا ڈیٹا ہے اس کی بنیاد پہ جو حلقہ بندیاں بنا کے 2018 کے الیکشنز کا انعقاد کیا جائے۔ تو یہ جب بیٹھ کر فیصلہ کر لیں کہ کسی مسئلے کا حل نکالنا ہے تو یہ نکال سکتے ہیں۔ اب جو موجودہ سیاسی، معاشی اور اس کے ساتھ ساتھ آئینی بحران پیدا ہو رہا ہے تو اس کا جو بہترین اور واحد حل ہے وہ پی ٹی آئی اور پی ڈی ایم دونوں مل بیٹھ کر اس کا کوئی درمیانی راستہ نکالیں، اور یہ کوئی بھی اگر اس میں کوئی آئینی طور پہ ترمیم کرنی ہے اس کا بھی یہ حل نکال سکتے ہیں، یا اور کوئی سیاسی اس کے اوپر فیصلہ سازی کرنی ہے الیکشنز کے انعقاد کے حوالے سے کہ کیا یہ تینوں جنرل الیکشنز
نیشنل اسمبلی کا اور صوبائی اسمبلیوں کا ایک ہی وقت میں کرانا چاہتے ہیں یا علیحدہ علیحدہ کرانا چاہتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ اقتصادی طور پہ بھی ان تمام جماعتوں کو مل بیٹھ کر یہ فیصلہ کرنا ہوگا، ورنہ یہ اس طرح سیاسی عدم استحکام کی صورت میں حکومت اگر یہ سوچتی ہے کہ وہ الیکشنز کی انعقاد میں تاخیر کرا لے گی، اور اس وقت تک جب تک کہ کوئی معاشی طور پہ کچھ بہتری نہیں آتی، تو یہ حکومت بھی شاید غلط سوچ رہی ہے، کیونکہ جب تک سیاسی طور پہ استحکام پاکستان میں نہیں ہوگا تب تک معاشی طور پہ بھی پاکستان مستحکم نہیں ہو سکتا۔ اس لیے اس کا جو واحد حل ہے اس موجودہ بحران کا، وہ ان جماعتوں کا آپس میں مل بیٹھ کر، بجائے اس کے کہ پھر کسی ڈنڈے کا یہ انتظار کریں کہ کوئی پھر دوبارہ سے ان کے اوپر زبردستی کرے اور اس کے بعد یہ مل بیٹھ کر کوئی فیصلہ کریں، خود آپس میں بیٹھ کر افہام و تفہیم کے ساتھ یہ کوئی بھی الیکشنز کے حوالے سے بھی فیصلہ کر سکتے ہیں، اور اگر کوئی اس حوالے سے آئین میں ترمیم کی ضرورت ہے تو اس کا بھی فیصلہ کر سکتے ہیں۔ پاکستان میں سیاسی استحکام کی ایک فضا ہموار کرنے کے لیے پی ڈی ایم کو بڑے بھائی کا کردار ادا کرنا پڑے گا، کیونکہ بہرحال پیپلز پارٹی ہو یا مسلم لیگ نون، یہ 40 سال سے پاکستان میں سیاست کر رہے ہیں، تو ان کو بڑے بھائی کا ایک کردار ادا کرتے ہوئے پی ٹی آئی کو مذاکرات کی میز پر لا کر یہ فیصلہ کرنا پڑے گا، اور اس کے بعد ہی پاکستان شاید کوئی بہتری کی طرف جا سکتا ہے۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام بھی پسند آئے گا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔